हूं शाहिद राजपूत, मेरे साथ सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट नदीम कैसर अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म से आपके सामने हाज़िर हैं। आपसे एक दरख्वास्त है कि अभी तक जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे दरख्वास्त है कि वो सब्सक्राइब कर लें। आज हम जाते हैं अपने मौजू की तरफ। बांग्लादेश की टीम पाकिस्तान में पाकिस्तान क्रिकेट टीम को बुरी तरह शिकस्त देने के बाद इंडिया के दौरे के ऊपर है। वहाँ जाके गो के पहला टेस्ट मैच वो बहुत बुरे तरीके से हार चुके हैं, जिसके ऊपर जो है वो क्रिकेट मुबसरीन का ये कहना है कि पाकिस्तान और श्रीलंका के बांग्लादेश के माबैन जो टेस्ट सीरीज़ थी उसके अंदर पाकिस्तान जो है वो बहुत बुरा खेला, वरना बांग्लादेश अपना रवायती खेल जितनी उसकी कैपेसिटी है वो इंडिया के सामने उनके सामने खेल रहे हैं। अच्छा, इसके अंदर पहला टेस्ट के बाद जो है वो दूसरा टेस्ट जो है वो कानपुर के अंदर होने जा रहा है। अच्छा, जो पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त तनकीद की वजह बन चुका है, अपने स्टेडियम कानपुर का जो स्टेडियम है उसका खस्ता हाली की वजह से जो है वो तनकीद का निशाना है। इस हवाले से हम चलते हैं नदीम कैसर के पास। जी नदीम कैसर, क्या इन्फॉर्मेशन आपके पास? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बहुत शुक्रिया मोहतरम शाहिद भाई। शाहिद भाई, इस वक्त जो वहाँ का पब्लिक जो उनका अदारा है, सरकारी अदारा है जिसके तहत वो स्टेडियम जिसकी मलकियत है, उन्होंने भी जो है ना इंडियन की क्रिकेट इंतज़ामिया को आगाह कर दिया बाकायदा तौर पर कि ये जो स्टेडियम है ये खस्ता हाली का शिकार हो चुका है और उसकी एक बालकोनी है जिसमें इस वक्त 4800 अफराद के बैठने की गुंजाइश है, तमाशियों की एक बालकोनी। लेकिन वो उनकी जो 4800 की गुंजाइश है, लेकिन उसकी 1700 टिकटें सिर्फ फ़रोख्त करने का फ़ैसला किया गया है, क्योंकि वहाँ पर यह कहा गया है इतनी खस्ता हाली है और खुदा न खास्ता कोई नाखुशगवार वाक़या पेश आ सकता है कि जब गर्म जोशी में कोई भी अगर 40-50 भी अगर तमाशियों ने खड़े होकर उधम मचाया, सेलिब्रेट किया किसी भी चौके, हाँ जी, चौके छक्के को सेलिब्रेट किया तो बिल्डिंग भी उनका साथ देगी और ज़मीन बॉस हो सकती है। अल्लाह रहम। अच्छा, कहते हैं कि वो जो बालकनी है उसके नीचे सारी VVIP जो है वो इनक्लोजर जो बॉक्सेस वगैरह हैं। जी देखें, VVIPs हों या आम इनक्लोजर हो, अब देखना यह है कि उस स्टेडियम को क्यों चूज़ किया गया। हालांकि कानपुर में जो इस वक्त एक इंडस्ट्रियल एरिया है, उनका इंडस्ट्रियल शहर है, सिटी है, और वहाँ पर जो एक और भी बहुत बड़ा मसला है वो है आलूदगी का मसला है। इसका मतलब यह है कि वहाँ पर आलूदगी को कंट्रोल करने के लिए इंडस्ट्रियल जो उसकी ट्रीटमेंट प्लांट्स के हवाले से भी वहाँ पर इशू है, और ऐसे माहौल में खिलाने का क्या मकसद है उसको पहले इस तरफ तवज्जो दें। और दूसरा ये कि जब जहाँ स्टेडियम में मैच होना है, खुदा ना खास्ता वहाँ कोई नाखुशगवार वाक़या पेश आ गया तो क्या होगा? जगह सही तो हो, यानी कि जगह सही तो एक तरफ रह गई। जितना बड़ा एक सोगाल, अल्लाह रहम करे, अल्लाह ना करे ऐसा हो कि इस तरह का कोई वाक़या पेश आए। तो वैसे इसके हवाले से एक जो हैरत अंगेज़ बात यह है कि जो है वो मतलूबा जो मुतलका डिपार्टमेंट है उसकी जानिब से उसको इंतहाई ख़तरनाक करार दे दिया गया है। इसके बावजूद वहाँ इवेंट का हो जाना को इंतहाई जो है वो तशवीश की बायस है। दूसरे नंबर पे ये देखें कि वहाँ तो आपने बताया कि वहाँ रोशनी का मसला तो वैसे हमेशा सही है। आलूदगी की वजह से आपको याद होगा कि न्यूजीलैंड भी अपना टेस्ट वहाँ से ना जीत सकी थी, कम रोशनी के बायस। भारत ना जीत सका, बाहर ना जीत सकी थी, भारत जो है ना जीत ना सका था, कम रोशनी। हाँ, और जो कम रोशनी थी वो न्यूजीलैंड के लिए जो है ना एक ब्लेसिंग बन गई थी। इस वक्त जो मसला जो इशू है वो सबसे बड़ा इशू ये है कि इस तरह की रिपोर्ट आने के बाद भी ICC ने भी इस पर कोई एक्शन नहीं लिया। वो खुद बिग 3 का हिस्सा है। देखें ना, दुनिया को क्रिकेट का अपने आप को जो है वो फादर ऑफ क्रिकेट कहते हैं वो। इस वक्त आप देख लें ना कि अपना बिग 3 में भी वो नंबर 1, और भारत का जो है इसका जो पूरी ICC की जो कहा जाता है फिनांस में और इसकी जो स्पॉन्सरशिप है वो सब कुछ जो है ना भारत ने अपने कैप्चर किया हुआ है। और ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के मुकाबले में भारत को जो है ना टॉप प्रायोरिटी दी जाती है, अव्वलीन तरजीह उसको दी जाती है। और ऐसी सूरत हाल में क्या ये भारत के लिए कि उसी साख पर भी जो है ना एक डॉट है कि जब इस तरह की रिपोर्ट उनकी अपने ही अदारे ने, ये बहुत बड़ा थ्रेड है। अच्छा, आप ये देखें कि शायकीन की ज़िंदगियों से खेलना ये तो भाई एक इंतहाई हैरान कौन सी बात है, हैरान तशवीशनाक भी है। और ये ICC के जो है ना इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के जो है ना अथॉरिटी पर भी जो है ना एक सवालिया निशान लग गया। इस हवाले से भारतीय मीडिया खुद बहुत ज़्यादा शोर मचा रहा है। वाह, बिल्कुल। अच्छा, ये जो बात हम इतनी दूर बैठकर, हज़ारों किलोमीटर दूर बैठकर कर रहे हैं, आज के डिजिटल दुनिया के दौर में बैठ के बात कर रहे हैं, ये इंफॉर्मेशन का फ़्लो है कि जो 27 सितंबर को टेस्ट मैच शुरू होना है उससे 2 रोज़ पहले, यानी इस वक्त टीमें वहाँ कानपुर में मौजूद हैं, प्रैक्टिस कर रही हैं और स्टेडियम
اسٹیڈیم جہاں پر میچ ہونا ہے وہ وجہ تنقید بنا ہوا ہے. اس کے مقابلے میں پاکستان کو کہ کرکٹ کے حوالے سے جو ہم اس وقت اپریشیٹ کریں گے پاکستان کرکٹ بورڈ کو, کہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے اپنا جو ICC چیمپئن ٹرافی کو جو پاکستان نے جس کی میزبانی کرنی ہے نئے سال کے آغاز پر, اس کے لیے پاکستان نے اپنے 3 اسٹیڈیمز کو جہاں پر میچز کروانے ہیں اس کو اپ ٹو دا مارک اور جدید ترین جو ڈیزائن ہے اس کے مطابق انہیں رینوویٹ کرنے کے لیے پچھلے 3-4 مہینے سے بڑا تیزی سے کام جاری ہے. اور یہ پاکستان ملتان کے اندر جو دوسرا جو ٹیسٹ میچ شفٹ کیا گیا کراچی سے, اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ کراچی کے اندر جو اپ گریڈیشن کا کام بڑا تیزی سے اس پہ نو کمپرومائز, نو اپنا جو موجودہ چیئرمین ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کے محسن نقوی صاحب, ان کا اور ان کی ٹیم نے, اور ہر روز آئے روز, حالانکہ وزیر داخلہ بھی ہیں, اس حوالے سے بھی جو ملکی صورتحال کے پیش نظر ان کی بہت بڑی اسائنمنٹ ہے, لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے کرکٹ کا یہ جو 3 رینوویٹ کروا رہے ہیں اسٹیڈیمز کو کروایا جا رہا ہے, اپ ٹو مارک کیا جا رہا ہے. اس کے یعنی کہ پاکستان جہاں ICC کی چیمپئن ٹرافی ہونی ہے وہاں پر انہوں نے اس کو اپ گریڈ کیا. اور دوسری طرف بھارت کے اپنے اندر جو بگ 3 کا یہ جو بڑا وہ اپنے آپ کو نمبر 1 کرکٹ کا وہ کرتا دھرتا کہلواتا ہے, اس کے اپنے ملک میں یہ صورتحال ہے. اور ابھی آپ دیکھیں گے اب جب پاکستان میں ICC چیمپئن ٹرافی کے حوالے سے بات ہوگی اور بھارت پھر اپنا وہی جو ہے نا ایک جو ہے نا وہ شور شرابہ کرے گا اور اپنی جو ہے نا راگ لاپے گا کہ جی پاکستان میں یہ مسئلہ وہ مسئلہ, یہ مسئلہ وہ مسئلہ. اب اگر آپ شاید بھی ہم اس موضوع پہ میں ایک اور میٹر کی طرف جاتا ہوں, کیا انگلینڈ اور آسٹریلیا کے خلاف میچ ہوتا, کیا بھارت کا یہ جو اسٹیڈیم ہے کانپور ہے, کیا وہ یہاں اس بنگلہ دیش ٹیم کے حوالے سے جو ہے ان کا رویہ ہے ہاں جی یہ, اور اب ہمسایہ ملک ہے ان کا, اور بالکل ان کے ساتھ بڑے ان کے درینہ تعلقات ہیں, اور اس کے باوجود اپنے بر صغیر کے ایک وہ ملک کے ساتھ انہوں نے کھلواڑ جو کرنے جا رہے ہیں. اچھا, یہ اس سے زیادہ کھلواڑ تو وہ اپنے شہریوں کے ساتھ نہیں کر رہے, کیونکہ اگر ان کو لائف تھریٹ ہے, زندگی دو پہ ہے, ٹھیک ہے, وہ تو ان کے اپنے شائقین کی وجہ سے. اگر خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے اگر کوئی ایسا حادثہ پیش آتا ہے تو سب سے زیادہ نقصان تو اس بالکنی کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگوں کا ہوگا نا. کرکٹ کا تو اس سے جو بھی متاثر ہوں گے نیچے, کرکٹ کا تو اس سے بعد میں ہوگا, اس سے پہلے تو ان کی اپنی زندگیاں جو ہے وہ خطرے سے دوچار ہیں. اچھا, اب دوسری سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ بھارت, یہ کوئی غیر ملکی رپورٹ نہیں ہے, کسی غیر ملکی میڈیا نے رپورٹ نہیں کیا, بلکہ جتنے بھی دنیا بھر میں پاکستان کے بھی جو ڈیجیٹل میڈیا ہیں, چینلز ہیں, سب نے جس کا جو ریفرنس دیا ہے وہ بھارتی ہی میڈیا کا دیا ہے. بھارتی میڈیا تو اس وقت سارا سراپا احتجاج ہے, سراپا احتجاج ہے. انہوں نے تشویش کا بھی اظہار کیا ہے, اور خدا نہ وہ رپورٹ جو ان کے متعلقہ ڈپارٹمنٹ کی ہے, جو جنہوں نے اس کو جو ہے جہاں جس کو لائف تھریٹ دیا ہے پبلک, انہوں نے اس کی تو رپورٹ بھی شائع کر چکے ہیں. ہاں جی, رپورٹ بھی, اسی کا حوالہ دے کر تو انڈیا کے میڈیا نے اس مسئلے کو, اس اہم سنگین ترین ایشو کی نشاندہی کی ہے. اور پھر وہیں سے انڈیا کے جو میڈیا کے حوالے سے جب منظر عام پر چیزیں آئیں تو پھر پاکستان میں بھی اور اپنا ایون کہ بنگلہ دیش میں بھی یقیناً اس مسئلے کو اچھالا جا رہا ہوگا, اچھالا کیا جا رہا ہوگا, اس کی نشاندہی کی جا رہی ہوگی. لیکن ICC کے کان پر جون تک نہیں رہیں گی. اس کے حوالے سے ان کو کوئی نہ کوئی تو کرنا چاہیے تھا نا, اس کے حوالے سے کہ بھئی جا کے چیک کر لینا چاہیے. ابھی آپ یہ دیکھیں, آج ہم 25 ستمبر کی شام کو بیٹھ کر یہ اپنا ویلاگ کر رہے ہیں, اور کل پاکستان میں جو 2 اکتوبر کو انگلینڈ کی ٹیم نے ملتان میں پہنچنا ہے 2 ٹیسٹ, کل ان کی وہ سیکورٹی ٹیم آ رہی ہے ملتان میں, اور وہ جو مجوزہ روٹ ہے اس کے ساری کلیئرنس دیں گے تو وہ روٹ فائنل ہوگا. ہاں جی, تو یہاں تو تھریٹ اسٹیڈیم کے اندر ہے, تو یہ بھی تو ICC کو کہ اسٹیڈیم خود تھریٹ ہے. ہاں, اسٹیڈیم خود تھریٹ بن چکا ہے بالکل. اور ابھی آپ دیکھیں کہ انہوں نے جو ورلڈ کپ 2000 جو پچھلے سال اختتام پذیر ہوتا ہے, تقریباً 1 سال ہو گیا, ستمبر میں انہی دنوں میں وہ شروع ہوا تھا, تو انڈیا کو اس حوالے سے انہوں نے نیا جو ہے نا اسٹیڈیم تیار کیا, سب کچھ کیا, اور اس کا جو ایک گونج تھی کہ نئے اسٹیڈیم, نئے تقاضے, جو سب کچھ ہوا تھا. اور اب 1 سال کے بعد کانپور میں جو ٹیسٹ میچ ہونے جا رہا ہے, اور ایسے اسٹیڈیم میں ہونے جا رہا ہے جو تماشیوں کے لیے تھریٹ بن چکا ہے. ابھی بھی وقت ہے, ICC اس پر کوئی اپنا جو بھی اس پہ ایکشن لے سکتی ہے لے, اور اسٹیڈیم کے حوالے سے جو بھی ہے اس کے حوالے سے کم از کم ایک انکوائری رپورٹ تو بننی چاہیے.
جی بالکل انکوائری رپورٹ بننی چاہیے. دیکھیں اگر آپ اس کی سنگینی کا اندازہ لگائیں تو جو بھارتی کرکٹ بورڈ ہے وہ تو خود اس بات کو تسلیم کر چکا ہے اس صورت میں جب اس نے 4800 کی کیپیسٹی کی جگہ 1700 ٹکٹ جاری کیے ہیں. اس کا مطلب ہے خود اس کو اس چیز کا اندازہ ہے کہ جتنی اس کی کیپیسٹی ہے اتنے افراد اس کے اوپر نہ بیٹھیں. وہ کم از کم ایک تہائی جو ہے وہ اس کے ٹکٹ جاری کیے گئے ہیں. تو یہ کرکٹ کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا کھلواڑ ہونے جا رہا ہے. بھارت جو کہ خود کو مدر آف کرکٹ جو ہے وہ ثابت کرنے پہ بھی لگا رہتا ہے اور کرکٹ کا قلعہ بھی اپنے آپ کو منوانے کے لیے بھی اس کی ساری جو ہے وہ تقدو اس طرف ہے. تو اس حوالے سے ان کو جو ہے وہ ان کے خد و خال اور اس کے سنگینی کے تحت یا تو کم از کم اگر آپ نے اسی اسٹیڈیم کے اندر شیڈول میں کروانا ضروری ہے تو کم از کم اس بالکنی کو بالکل ہی فری چھوڑ دیجیے گا. اس کے ساتھ ہی ہم اپنا آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. اجازت دیجیے. رب رکھا.